بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ بہت سے دوست احباب جو ہے جمعے کے اعمال کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ استاد جی، کوئی ایسا عمل کہ جمعے کے دن ہم کر لیں، پورا ہفتہ ہمارا سکون سے گزرے، تو کوئی ایسا عمل بتائیں کہ جمعے کے دن کریں اور پورا ہفتہ سکون میں ہو۔ میں نے کہا تین عمل آپ اپنی زندگی میں شامل کریں، پورا ہفتہ آپ کا سکون سے گزرے گا۔ نمبر ایک، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورہ کہف کی تلاوت کر لیا کریں، یہ شب جمعے سے لے کے پوری رات آپ کے پاس ہے، پورا دن آپ کے پاس ہے، 15 سے 20 منٹ لگتے ہیں اس کی تلاوت میں۔ اللہ کے محبوب فرماتے ہیں ہر آنے والے حادثات، پریشانی اور دجالی جتنے فتنے ہیں، اللہ کریم اس سورہ کہف کی برکت سے ان فتنوں سے، آزمائشوں سے آپ کی حفاظت فرمائیں گے۔ ایک تو سنت رسول ہے کہ جمعے کے دن سورہ کہف کی تلاوت کی جائے۔ دوسرا، میرے شیخ مولانا عبدالحفیظ مکی صاحب فرمایا کرتے تھے کہ درود پاک 1000 مرتبہ کا معمول بنائیں۔ علامہ مخدوم الحاشمی، جن کی کتاب کا ترجمہ مولانا یوسف لدھیانی شہید رحمۃ اللہ علیہ نے مفتی عبدالسکھری صاحب نے کیا ہے، اور حضرت مفتی عبدالسکھری صاحب کی کتاب درود و سلام کا حسین مجموعہ، اس میں ایک درود شریف ہے چھوٹا سا، اللہم صلی علی محمد و آلی الف الف مرت، اللہم صلی علی محمد و آلہ الف الف مرت، یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر ہزاروں ہزاروں مرتبہ رحمت بھیجیے۔ اس کا معنی یہ ہے، اللہم صلی علی محمد و آلی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی آل پر، و آلہ الف الف مرت، ہزاروں ہزاروں مرتبہ رحمت بھیجیے۔ حضرت مفتی عبدالسکر صاحب نے ترجمے میں لکھا ہے جو شخص اس درود پاک کو جمعے کے دن معمول بنا لے 1000 مرتبہ، 20-25 منٹ یا آدھا گھنٹہ لگتا ہے، فرمایا موت نہیں آئے گی جب تک کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب نہ ہو جائے۔ تو ایک عمل تو یہ آپ کریں، آپ کا پورا ہفتہ سکون میں ہوگا۔ تیسرا عمل جو ہے، جو میں نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے، کہ صلاۃ التسبیح جمعے کے دن ضرور پڑھا کریں۔ 20-25 منٹ آدھا گھنٹے کا عمل ہے، جو شخص صلاۃ التسبیح کو معمول بنا لے، سورہ کہف کو معمول بنا لے، درود شریف کو 1000 دفعہ کا معمول بنا لے، انشاءاللہ ان اعمال کی برکت سے اس کا پورا ہفتہ جو ہے سکون سے گزرے گا۔ اللہ پاک ہم ان اعمال کو اپنی زندگی میں شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین۔